जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये वीलॉग सुबह आज मंडे वाले दिन 9 बजे रिकॉर्ड किया जा रहा है। 11 बजे सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा बैठना है। बहुत सारे लोग उसके बारे में मुख्तलिफ मुशगाफियाँ कर रहे हैं कि नया बेंच बनेगा, पुराना बेंच चलेगा, नई चीज़ें आएंगी, पुरानी लोग आ जाएंगे। लोग निकाल निकाल के वो फैसले बता रहे हैं कि इस बंदे ने ये पहले फैसले किए, ये पहले ये बेंच का मेंबर था। मेरे ख्याल में जो हमारे सहाफ़ियों और तजियाकारों से गलती हो रही है वो ये है कि हम इस चीज़ को आइसोलेशन में देख रहे हैं। ये एक आइसोलेटेड मामला नहीं है इलेक्शन के मामला जो सूबाई असम्बलियों के। इस मामले का बहुत बड़ा बैकग्राउंड है। उस मामले का ताल्लुक़ मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट से भी है, माजी की इस्टेब्लिशमेंट से भी है, पाकिस्तान, अमरीका, पाकिस्तान और सऊदी अरब और चाइना के ताल्लुकात से भी है। बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि जो हम भूल रहे हैं और उसके अंदर सिर्फ हम इन जज साहिबान की शख्सियत के बारे में बात कर रहे हैं। तो हो ये रहा है कि एक तरह का निज़ाम जो हाइब्रिड निज़ाम था वो शिकस्त और रेख्त का शिकार है, लेकिन वो इतनी जल्दी पाकिस्तानियों की जान नहीं छोड़ा। उस निज़ाम की जड़ें बहुत मजबूत थी। एजाज़ सैयद हमारे दोस्त हैं, उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल जो उमर चीमा साहब के साथ करते हैं टॉक शो, उसके अंदर बताया कि एक ज़माने में जनरल आसिम मुनीर जो कि अब आर्मी चीफ़ हैं, उनकी इंक्वायरी भी की जाती रही और उनकी अहलिया के ईरान के विज़िट के हवाले से कोई नादरा की तरफ से इन्वेस्टिगेशन की जाती रही, जिसमें साबित ये करना था कि उनका ताल्लुक़ फ़िक़्ह जाफ़िया से है और वो जो है ये बात सऊदी अरब को नहीं पसंद आनी थी। और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ये बात पहले भी हमने सुन ली है कि रिपोर्टें आई गई कि जनाब उन्हें सऊदी अरब में उनकी रेपुटेशन ख़राब करने की बहुत कोशिश की गई। हालांकि सऊदी अरब की तरफ से टक्का सा जवाब मिल गया। उन्होंने कहा ये हमारे पास रह के गए हैं, हाफिज़ कुरान हैं, तो ये इनका ताल्लुक़ उस फ़िरके से नहीं है। उस फ़िरके में कोई बुराई नहीं है, लेकिन सऊदी अरब के नुक्ता नज़र से ये बात इम्पॉर्टेंट होती है। अच्छा, जनरल फैज़ हमीद का बड़ा जिक्र आ रहा है, तो वो भी बहुत इम्पोर्टेंट की प्लेयर थे, लेकिन जनरल आसिफ गफूर भी बहुत इम्पोर्टेंट प्लेयर थे मौजूद गुज़िश्ता निज़ाम में, और वो कोयटा के कोर कमांडर हैं। और कल नदीम अफजल चंद का इंटरव्यू मैंने किया और उसमें नदीम अफजल चंद इमरान खान के मामले खुसूसी थे, हर मीटिंग में बैठा करते थे उनके साथ और काबीना में जो तमाशे लगते थे वो देखते थे। दो तीन बातें जो ऑन एयर नहीं हो सकी उसमें से कुछ गोशगुजार कर देता हूँ। एक बात तो उन्होंने ऑन एयर कही, उन्होंने कहा जी कि ये जो जनरल फैज़ हमीद और जनरल आसिफ गफूर ये तो रोज़ ही कैबिनेट मीटिंग में आते थे। उन्होंने कहा कि ये तो मैं ख्वाब में देखता था कि DGI को हाथ मिलाएंगे तो पत्थर का हो जाएगा, पता नहीं कैसा होगा। हमारी तो रोज़ ही वहाँ पे मुलाकात होती थी। फिर एक और दोस्त ने खबर दी कि जनरल आसिफ गफूर जो काबीना के वज़रा को फरमाइशी तौर पर बेइज्जत भी करते थे। एक दोस्त उनके पास गए और तो जनरल आसिफ गफूर ने उनसे कहा कि भाई किस मिनिस्टर की बेइज्जती करें, ये मजाक हो रहा है। तो उसने एक कराची के मिनिस्टर थे PTI के, बड़े तबंग किस्म की गुफ्तगू करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस, उन्होंने कहा सर आज ज़रा उनकी क्लास लें। और फिर जो है जनरल आसिफ गफूर ने उस मिनिस्टर को, ये अब इमरान खान की हुकूमत है, वो जो कहते हैं ना एब्सोल्युटली नॉट, उस ज़माने की बात है जब इमरान खान सही मानों में थल्ले लगे हुए थे जनरल बाजवा के और बड़े खुश थे। तो उन्होंने कराची के उस मिनिस्टर को फ़ोन किया और स्टार्ट ही गालम गलोच से किया और ढेर सारी गंदी गालियाँ दी और उन्होंने कहा तुम लोग कुछ नहीं करते, तुम्हें कुछ नहीं आता, अब हर चीज़ मैं ही बताऊं और ये वो। और उधर से वो मिनिस्टर साहब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको चीखते चंगाड़ते नज़र आते हैं, वो ये नहीं कह रहे कि आपकी जुर्रत कैसे हुई कि मैं अवाम का नुमाइंदा हूँ, आप एक 18वें या 20वें ग्रेड के अफसर हैं, तो आप मेरे से ऐसे कैसे मुखातिब हो सकते हैं, मैं इलेक्शन जीत के आया वो। लेकिन ऐसी बात नहीं थी, ऐसी बात नहीं की गई। दूसरी जानिब से सिर्फ माफ़िया मांगी गई कि सर आई एम सॉरी, और हालांकि मामला कुछ भी नहीं था, ये फरमाइशी तौर पर बेइज्जत हो रहे थे एक सहाफ़ी के सामने, तो खूब बेइज्जती की उनकी और फ़ोन बंद कर दिया। ये वैल्यू थी इमरान खान की हुकूमत की और इमरान खान के मिनिस्टर्स की।
یہ بالکل سچا واقعہ ہے، جس نے مجھے بتایا، اس کا نام میں کوٹ نہیں کر سکتا، لیکن اس کی خبر پہ یقین ضرور کر سکتا ہوں۔ اچھا، یہ وہ سارا سسٹم تھا۔ پھر ثاقب نثار صاحب والے معاملے پہ دیکھ لیں، ثاقب نثار وہ ایک طرح سے رشوت ہی دی گئی نا، کہ آپ ہماری مرضی کے فیصلے دیں اور پھر ڈیم فنڈ اکٹھا کریں۔ کدھر گیا وہ ڈیم فنڈ؟ آج تک کسی کو نہیں پتہ چلا۔ اب جو وہ ڈیزائنر ہیں بھٹی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ 25 لاکھ روپیہ تو مجھ سے ڈیم فنڈ مل گیا، اور کہا آپ کے مقدمے ختم کر دیں گے، ورنہ اس نے بندے نے میری زندگی عذاب کر دینی تھی۔ یہ اسی طرح کے لوگ تھے۔ اب وہ سارا اثر ختم ہو گیا۔ وہ ایک گیم ہوتی ہے کہ جس کے اندر میوزک چل رہا ہوتا ہے، ہر ایک کے ہاتھ میں ایک گوٹ ہوتی ہے، اور وہ آگے لوگوں کو ٹریول کرتی رہتی ہے، آخر میں جس کے پاس رہ جاتی ہے اصل میں پھنستا ہوا ہے۔ تو مجھے یوں لگتا ہے کہ وہ جو شخصیت ہے جس کے ہاتھ میں آخر میں گوٹ رہ جائے گی، وہ موجودہ چیف جسٹس صاحب ہوں گے، اس لیے کہ اب بہت سارے لوگ تائب ہو چکے ہیں عمران خان کے پاور کوارٹرز۔ اس میں اسٹیبلشمنٹ تو بالکل معافیا مانگتی ہے کہ بھئی ہم کوئی عمران خان سے رابطہ نہیں رکھنا چاہتے، اور عمران خان کا فون بھی کوئی نہیں اٹھا رہا۔ پھر اس کے بعد صحافی برادری وہ بھی اب معافی مانگ چکی ہے، اور وہ سارے لوگ جو زیر عتاب تھے آہستہ آہستہ وہ منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں، اور ان کی باتیں لوگوں کو بہت پسند ہیں۔ جیسے اب سارا عالم صاحب سما ٹی وی پر آ رہے ہیں، اور وہ سارے لوگ ان کے ساتھ ہوتے ہیں جو ماضی میں پاکستانی لوگوں پر، اس نظام پر، جمہوریت پر لانتے بکھیرتے رہے، تو وہ سارے لوگ اب ان لوگوں کے سامنے خاموش بیٹھے۔ اس کا مطلب ہے کہ چیزیں بیلنس آؤٹ کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، لیکن کچھ لوگ ابھی بھی پرانے نظام میں پھنسے۔ یہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی ٹرانسفر ہوتا ہے ایک نظام دوسرے نظام سے، ایک پاور دوسرے پاور سے، تو کچھ لوگ تو نئی چیزوں کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، کچھ لوگ نئی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اچھا، جو نئی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے، طاقت کی نئی ریئلٹیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے، اس میں بہت سارے افسران کی بیگمات، گھر والے، بچے، جس میں ان کا قصور نہیں ہے، ان کے ذہنوں میں یہ بات ڈالی گئی کہ بھائی آپ لوگ اس طرح کے، یہی ایک شخص مسیحا ہے۔ اب وہ اچانک ان کو کہہ دیتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، یہ مسیحا نہیں ہے، مجرم ہے، تو لوگوں کے ذہن تو اتنی جلدی نہیں بدلتے۔ پھر اس کے بعد میڈیا کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ضرور موجود ہیں جو ابھی بھی توقع لگائے بیٹھے ہیں کہ عمران خان وزیر اعظم بنیں گے، ان کے سر پر حکومت کا تاج سجے گا، اور اس کے بعد معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ابھی بھی جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے اوپر امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ لوگ تھے اصل میں طاقتور، موجودہ اسٹیبلشمنٹ شاید نہ رہے، اصل میں وہی دوبارہ طاقت میں آئیں گے۔ تو یہ بھی ان کا خواب خیال ہے۔ مثلا انہیں ایک انگریزی کا ورڈ ہوتا ہے موو آن کرنا، وہ بات سمجھ نہیں آئی، جو ہو گیا وہ سو ہو گیا، اب اس سے آگے بات چل رہی ہے، اور اس بات پہ جو ہے ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ جیسے کوئی حیران کن بات نہیں کی، سب کو ہی پتہ تھا ندیم افضل چند نے کہ جنرل آصف غفور بھی سارے باتوں میں بیٹھے رہا کرتے تھے، آرڈر دیا کرتے تھے کیبنٹ کو کہ بھئی یہ کر لیں وہ کر لیں، کیبنٹ کی بے عزتی بھی کیا کرتے تھے۔ عمران خان بالکل ان سے ان کے احکامات سے سرگردانی نہیں کرتے تھے، صاف سی بات ہے۔ اب چونکہ آصف غفور صاحب موجودہ طور پر کور کمانڈر ہیں، اور انہوں نے کوئی اپریل میں ریٹائر ہو جانا ہے، تو پھر اس کے بعد ان کی چیزیں کھل کے سامنے آئیں گی۔ اسی لیے کل جو ہم نے ندیم افضل چند کی خبر کی، وہ کوئی اتنی چینلوں نے نہیں اٹھائی۔ چینل بہرحال اسی سوسائٹی کے چینل ہیں، تو انہیں ڈر لگ گیا کہ یار چلو فیض حمید کے بارے میں تو ہم خبریں لگا دیتے ہیں، اور وہ لگانا بڑا ان بھی ہے آج کل تو۔ لیکن آصف غفور ایک کور کمانڈر، اور فوج کا کور کمانڈر، تو اس کے خلاف تو بات کرنا، اس سے تو تھر تھر پیر کانپتے ہیں، ہاتھ کانپتے ہیں، تو ان کے خلاف بات نہیں ہو سکتی۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ ایک نظام تھا، ہائیبرڈ نظام، فوج کی پوری مرضی، شمولیت، تائید اور احکامات کے ذریعے تشکیل ہوا۔ عمران خان اسی کے تحت وزیر اعظم بنے، نواز شریف اسی نظام کے تحت اقتدار سے نکالے گئے، اور وہ نظام ناکام ہو گیا۔ ناکام نہیں ہوا، بری طرح ناکام ہو گیا۔
پھر اس کے بعد دوبارہ چیزیں نارملائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس معاشرے میں، اس سوسائٹی میں، طاقت کے ایوانوں میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو نئی ہونے والی تبدیلیوں کو قبول نہیں کر رہے۔ جو قبول نہیں کر رہے، یاد رکھیے وہ نقصان میں رہیں گے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔